خالق مالک پہلے آسمانی باغ ہو. دل اور دل کی گہرائی سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے جتنے ہماری زندگی میں بخشا. خدا باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں سارے انسانات کے لیے جو ہمارے لیے کرتا ہے. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں وہاں جمع کیا تاکہ خداون ہم ایک دوسرے کے لیے خداون دعا کر سکے اور ایک دوسرے کے مددگار ہو سکے, ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت میں آگے بڑھے. اور خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ دور دراز سے آنے والے عزیزوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں, تیرا ہاتھ چاہتے ہیں اپنے دونوں کے لیے, اپنے سارے عزیزوں کے لیے اچھے اقدام اٹھا سکیں اور خدا ہم تیرے ساتھ آگے بڑھ سکیں. تیری شکر گزاری کرتے ہیں یہ سب کچھ مانگ کر میرے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے صلاح سے. ساگر نو کدی ملیا نہیں جاندا, ساگر نو کدی ملیا نہیں جاندا, تے پتھراں نو کدی پگلاونا اوکھا, تار نو صرف تار سمجھ کے تے سر دے وچ گاونا اوکھا. ستیا سب گلاں بول سکدیاں نے پر پہلا پیار بھلاونا اوکھا. کنشن پروموشن اواتیت کی ترقی اور پانچ فیصد جاب کوٹا اور دو فیصد ایجوکیشن کوٹا کی پروموشن کے لیے کام کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کا یہ کام ہے کہ لوگوں کو جوڑنے کے لیے ملکین امن و امان اور بھائی چارہ کی فضا برقرار رکھنے کے لیے ہمیشہ جو کوآرڈینیٹرز ہیں ہمارے سی جی ممبرز ہیں ہمارے کمیونٹی گروپس کے ممبرز ہیں وہ کوشاں رہتے ہیں. ابھی جو ہے وہ ہم صوفیزم کو پروموٹ کر رہے ہیں اور ڈومیسٹک ورکرز کا ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے جو کہ پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کا استعمال بھی کر رہے ہیں. ڈومیسٹک ورکر کی 10 ملین موسلہ رجسٹر بنانے جا رہے ہیں اور تقریباً 1200 لوگوں کا جو ڈومیسٹک ورکر گھروں میں کام کرنے والے خواتین ہیں ان کا ڈیٹا جو ہے لیبر ڈپارٹمنٹ میں جمع کروایا ہے تاکہ وہ تمام سہولیات جو 2019 کے ایکٹ کے مطابق دی گئی ہیں ایکٹ میں وہ ان کو مل سکے. پروگرامز میٹنگز اویئرنیس کلچر کے حوالہ سے کلچر کو پروموٹ کرنا اور معاشرے میں امن قائم کرنے کی باتیں اور پی ڈی ایف اسی طرف رواں دواں ہے کہ پاکستان جیسا خوبصورت ملک جس میں ہم نے جنم لیا اور یہ ہماری دھرتی ماں ہے, پاکستان کو خوبصورت بنانے کے لیے, اس کو ترقی یافتہ بنانے کے لیے ہم سب پی ڈی ایف کے ساتھ ہیں. محترمہ رومانہ بشیر صاحبہ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے خوبصورت لوگوں میں 10 یونٹ کونسلوں میں خصوصی طور پہ فیصلہ آباد میں جو ورکنگ جو نیٹ ورک 5 سال سے چلا رہے ہیں ہم ان کے انتہائی مشہور ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ہم تمام بہن بھائی کسی بھی شعبے سے یا کسی مذہب سے اور خصوصی طور پر مسلم اور کرسچن کمیونٹی کسی نہ کسی طرح ہم سر جوڑ کے بیٹھے رہتے ہیں اور یہ سارا کریڈٹ پی ڈی ایف کو جاتا ہے. میڈم رومانہ بشیر جو دل عزیز شخصیت ہیں اور ہمارے دلوں کی دھڑکن ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ آباد جو ہے میڈم رومانہ کی محبتوں کا مقروض, جس طرح انہوں نے یہاں کام کیا اور ان کی ٹیم جس میں ہمارے نعمان بھائی ہیں عدنان صاحب ہیں اور تمام یونین کونسلز جو اس پروگرام میں انگیج ہیں وہ ان کے کوآرڈینیٹرز ہیں میل اور فیمیل, میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اتنے خوبصورت کام پر اور اس خوبصورت پروگرام کے انعقاد. شکریہ ادا کر رہا ہوں تے خاص کر اپنی جڑے کوآرڈینیٹر ہیں تے وہ ساڈے نال شانہ پشانہ چل دیے نے, اسی انہاں دا وی شکریہ ادا کرنے ہیں. نعمان صاحب دا وی شکریہ ادا کرنے ہیں جڑے ایڈی دور تو تشریف لائے نے, اسی انہاں دا وی شکریہ ادا کرنا ساڈا پروگرام ویکھن واسطے, تے یوسف عدنان صاحب دا او تے ہر ویلے 24 گھنٹے ساڈے نال اٹیچ رہندے نے, جدوں وی انہاں نے فون کریا ہمیشہ ساڈے واسطے جاگدے رہندے نے تے ساڈے نال شانہ بشانہ چلدے نے. انہاں ساڈے ساریاں دا بہت بہت شکریہ, تھینک یو. نعمان صاحب دا جڑے جنہاں دا نام نہیں اسی لا سکے میڈم رٹیا انہوں کا بھی میں بہت انتہائی شکر گزار ہوں, ربینا تارک صاحبہ کا تے تارک صاحب کا میں سارے کا شکر گزار ہوں, سارے مہمانوں کا دل دی گہرائی نال بہت بہت شکریہ. ساڈیاں بہناں جڑیاں آئیاں نے بچے جنہاں نے پرفارم کیتا انہاں سب نوں
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦ ਆਏ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਨੇ ਲਾਈ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਬਹਾਲ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸਭ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਆਇਨ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਅਦਾਰੇ ਜੋ ਹੈ ਕੋਟੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹਮੇ ਯੇ ਬਤਾਈਏ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں پی ٹی ایف کا پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کا کہ وہ اتنا جو ہے نا بہتر طریقے سے یہ پروگرامز سر انجام دے رہی ہے اور ڈفرینٹ ایریاز میں یونین کونسلس کے اندر ایک بہت اچھا پروجیکٹ چل رہا ہے ڈومیسٹک ورکر کے لحاظ سے اور مائنورٹی کوٹا کے حوالہ سے تو میں شکر گزار ہوں پی ٹی ایف کی ساری ٹیم کا اور پرٹیکولرلی میں شکر گزار ہوں یوسف عدنان صاحب کا جنہوں نے سی ایس اے کو انوائٹ کیا ہے کہ اس پروگرام میں 5% کوٹا اور 2% ایجوکیشن کوٹا کے بارے میں اویئرنیس دیں تو جو آج کا ایک یہ پینل کنڈکٹ کیا گیا ہے اس میں سیکنڈ کوسچن ہمارے پاس آیا ہے کہ کیا یہ جو جاب کوٹا ہے یا ایجوکیشن کوٹا ہے اس کو کوئی قانونی حیثیت بھی حاصل ہے یا یہ صرف اور صرف نوٹیفیکیشن تک کا ہے تو میں تھوڑا سا ریوائز کرنا چاہتا ہوں طارق صاحب کے کوسچن کو کہ انہوں نے شاید تھوڑا سا پڑھے لکھے انداز میں آپ کو بتایا ہے لیس پریویلیجڈ کا ورڈ انہوں نے یوز کیا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی سوسائٹی میں دو طرح کے طبقات ہوتے ہیں اور خاص طور پر وہ سوسائٹیز جہاں پر مائنورٹیز اور میجورٹیز ہوتی ہیں یعنی کہ اقلیتیں اور کوئی دوسرا مذہب جس کی پاپولیشن 90% سے زیادہ ہو تو جہاں پر الٹیمیٹلی پاپولیشن ایک ریلیجن کی زیادہ ہوتی ہے تو دوسرا ریلیجن کسی نہ کسی طرح سے سپریسڈ رہتا ہے دبا ہوا رہتا ہے اس کو اپرچونٹی دینے کے لیے ان کو مواقع فراہم کرنے کے لیے تاکہ دونوں کمیونٹیز برابر کی سطح پر آگے بڑھ سکے اسی لیے ان کمیونٹیز کے لیے چاہے وہ ویمن ہوں چاہے وہ ٹرانسجینڈر ہوں چاہے وہ مائنورٹیز ہوں ان کے لیے ایک پرٹیکولر کوٹا رکھا جاتا ہے اور دوسرا کوسچن جیسا کہ آئین میں کیا ہے تو آئین پاکستان کوئی بھی دنیا کا آئین جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹس کے بغیر ممکن نہیں ہے ہر آئین ہر کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بنیادی جو حقوق ہیں بنیادی رائٹس ہیں وہ فراہم کرتا ہے کیونکہ بنیادی رائٹس کے بغیر کوئی بھی ریاست کام نہیں کر سکتی اور بنیادی رائٹس جو ہیں ہر اس بندے کے پاس ہیں جو کہ اس دنیا میں آیا ہے اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کس ملک کا باشندہ ہے کس سٹی کا باشندہ ہے کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے کس نسل سے ہے اس کا رنگ کیا ہے نسل کیا ہے مذہب کیا ہے چوہوں کے اندر یہ لاگو ہے جی تھینک یو آکاش بھائی اور میں پی ڈی ایف آرگنائزیشن کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کرسچن اسٹوڈنٹس الائنس کو یہاں انوائٹ کیا کہ ہم ایجوکیشن کوٹا اور جاب کوٹا کے اوپر ڈسکشن کر سکیں جہاں رہی بات ہمارے سوال کی تو جاب کوٹا جو مائنورٹی کے حوالے سے ہے وہ انٹروڈیوس کروایا گیا 2010 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں شہید شہباز بھٹی صاحب اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کے نتیجے میں اور ایز اے مائنورٹی پاکستان میں ہماری یہ خوش قسمتی رہی ہے کہ 2010 کے بعد آنے والی جتنی بھی گورنمنٹس رہی ہیں ان گورنمنٹس میں اس 5% مائنورٹی کوٹا کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی رہی ہے اور اگر ہم بات کریں ہماری موجودہ گورنمنٹ کی بھی تو ہماری موجودہ گورنمنٹ میں بھی 5% مائنورٹی کوٹا کے ساتھ ساتھ اور بھی نئے نئے پروجیکٹس میں مائنورٹیز کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے اور ہمیں بتائیں گے کہ پاکستان میں مائنورٹیز کے لیے یہ کس طرح کارگر ثابت ہو رہا ہے تھینک یو جیسے بھائی بتا رہے ہیں کہ 5% کوٹا جو ہے جابس کے لیے دیا جا رہا ہے اسی طرح 2022 میں 2020 میں جو گورنمنٹ نے مائنورٹیز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے 2% یونیورسٹیز اور کالجز میں جو ہے وہ کوٹا متعارف کروایا ہے